अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। सामईन, आप तमाम की खिदमत में चंद दिनों से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वीडियोज़ ऑडियोज़ पेश की जा रही हैं। बाज़ की तरफ से यह दावा किया जाता है कि वो फलां गलत है, और बाज़ की तरफ से यह दावा किया जाता है कि फलां आदमी सही कह रहा है। सही क्या है और गलत क्या है, इसको वही परख सकता है जिन्होंने कुरान हदीस को समझकर पढ़ा होगा, और सोच समझकर वो इसका फैसला खुद ले सकता है कि सही क्या है और गलत क्या है। चुनांचे चंद दिनों से सोशल मीडिया के जरिए से आपके दरमियान में इस तरह की ऑडियोज वीडियोज पेश की जा रही हैं जिनकी वजह से आप लोग भी बेचैन होंगे। उन्हीं में से एक मौजू तबलीग का मौजू है, जिसका सही चेहरा, असल चेहरा बाज हक परस्त इंसान आपके दरमियान में पेश करने की भरपूर कोशिश करते रहे हैं और कर रहे हैं। चुनांचे उन्हीं में से एक हमारे उस्ताद गिरामे कदर मौलाना ज़ियाउल हक साहिब साकिन होंचपुरी ने यह कदम उठाया है कि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफार्म है जिसके जरिए से आप अपने घर पर बैठकर सैकड़ों लोगों को अपनी सही बात और हक बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं। चुनांचे मौलाना की एक वीडियो मैंने आपकी खिदमत में इरसाल की थी, और वो वीडियो ये थी कि मुफ्ती इब्राहिम सूड़ा का से मौलाना ज़ियाउल हक साहिब की मुलाकात। उस मुलाकात की मुकम्मल रिपोर्ट आप तमाम की खिदमत में पेश की जा चुकी है, और दूसरी ऑडियोज भी आपकी खिदमत में पेश की गई, वो भी आपने सुनी होगी। अब तीसरी वीडियो आपकी खिदमत में पेश की जा रही है, और ये वीडियो इसलिए पेश की जा रही है कि बाज लोगों की तरफ से यह दावा किया गया है कि मौलाना साहब ने अपनी तमाम तरह की गलत बयानी से रुजू कर लिया है, और यह उनका रुजूनामा है। आपकी मोबाइल स्क्रीन पर मौलाना साहब का यह सबसे पहले रुजूनामा है। ये जो रुजू करते हैं उसके 5 सफ़ात इन्होंने लिखे हैं, और ये रुजूनामा इन्होंने दारुल देवबंद को इरसाल किया था 29 सफरुल मुज़फ्फर 1438 मुताबिक 30 नवंबर 2016 बरोज चहारशंबा। ये मौलाना साहब का खत था जो इन्होंने दारुल देवबंद को इरसाल किया। इसके आखिरी अल्फाज आपकी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे होंगे। उसमें ये लिखते हैं, नोट के जरिए हमारे यहाँ मरकज में लेटर पैड और मुहर वगैरह के इस्तेमाल का मामूल नहीं है। नीज अहकर के बयानात पर जो एतराजात हैं उनके मुताल्लिक अहकर की कम इल्मी के बावजूद जो मालूमात और उनके इल्मी मराजे वगैरह है आइंदा इरसाल करने की कोशिश की जाएगी। मौलवी साद साहब इस अपने रुजूनामा को दारुल देवबंद इरसाल करते हैं। दारुल देवबंद इस रुजूनामा के बारे में यह कहकर इनकार कर देते हैं कि आपने जो अल्फाज लिखे हैं इनका मकसद क्या है, यानी आइंदा इल्मी मराजे पेश किए जाएंगे, यानी जो गलतियां की हैं वो दलाइल और शवाहिद की बुनियाद पर की हैं। यानी वो मुकम्मल तौर पर यह नहीं कहा कि मैंने अपनी तमाम तरह की बातों से रुजू कर लिया है बगैर किसी चूनो चिरा के। चुनांचे इसी को लेकर दारुल देवबंद ने उनसे यह कहा है कि इस सिलसिले में अर्ज यह है कि अव्वलन तो दारुल देवबंद के मौक़िफ़ की बुनियाद आपके सिर्फ पुराने बयानात नहीं हैं बल्कि माजी करीब के बयानात भी हैं, बल्कि एक इक़्तिबास के कुछ अज्जा को छोड़कर बाकी इक़्तिबासात करीबी वक्त के हैं। सानियन आपके हालिया बयानात में मदारिस, उलमा और अहलुल्लाह से कुर्बत की तरगीब तो दी गई है, लेकिन काबिल इश्काल बातों से रुजू या उनकी तरदीद का कोई जिक्र नहीं है। तीसरी बात यह है कि आपके मुरासिला का आखिरी और इख्तितामी हिस्सा साफ बता रहा है कि आपके नजदीक दारुल देवबंद का यह फतवा जिसके पेश नजर यह तवील मकतूब इरसाल किया गया है, बदगुमानी और दावत और तबलीग के काम और उसके मरकज के साथ अदम ताउन के जज्बे से मुरत्तिब किया गया है। यानी ये उनके अल्फाज थे। सूए जन और बदगुमानी इल्मी व शरई एतबार से उस जन्न गुमान, हाँ ये मौलाना साद ने कहा है। ये तमाम इल्जामात जो लगाए हैं कि दावत तबलीग के काम और उसके मरकज के साथ अदम ताउन के जज्बे से मुरत्तिब किया गया है। फतवे के बारे में कहा है उन्होंने, मौलवी साहब ने ये गलत किया है आपने, और सूए जन के मुतरादिफ है यह फतवा।
تو مودی صاحب نے اس کی تشریح کر دی کہ جناب کا یہ وہم و خیال یکسر نادرست اور غلط ہے، فتاوے بدگمانی کی بنیاد پر نہیں بلکہ بیان شریعت کے لیے جاری کیے جاتے ہیں۔ چنانچہ مفتی ابو القاسم نے یہ کہہ کر انکار کر دیا اس رجوع نامے کا کہ آپ نے ابھی وضاحتاً اپنی تمام طرح کی باتوں سے رجوع نہیں کیا ہے، آپ ابھی اپنی غلط بیانی پر استدلالات پر اڑے ہوئے ہیں۔ یا آپ کی موبائل اسکرین پر پہلا جواب جو رجوع نامے کا دیا گیا ہے یہ موجود ہے، یہ مفتی ابو القاسم صاحب کی طرف سے دیا گیا تھا۔ اب دوسرا رجوع نامہ مولوی صاحب کی طرف سے آتا ہے، 10 ربیع الاول 1438 مطابق 9 دسمبر 2016 مولانا محمد سعد صاحب کا دوسرا رجوع نامہ مولانا نور الحسن راشدی کاندھلوی اور برادران مولوی ضیاء الحسن و مولوی بدر الحسن کے ذریعے دیوبند لے کر گئے تھے۔ وہ دارالعلوم دیوبند کی منشا کے مطابق دوسرا رجوع نامہ مولوی سعد نے بھیجا ہے، اور یہ رجوع نامہ 4 صفحے کا ہے، اور اس کے جواب میں دارالعلوم دیوبند نے جواب دیا ہے وہ یہ ہے، یہ تحریر ہے جو آپ کی موبائل اسکرین پر آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ مکرم جناب مولانا محمد سعد صاحب کاندھلوی زیدہ مجدکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ آپ کی موبائل اسکرین پر ہے، اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو آپ نے مفتی ثناء اللہ صاحب سوڈاکا کی مجلس میں بھی سن لیا ہوگا جس کو انہوں نے پیش کیا ہے، کہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ دارالعلوم دیوبند اس سے آپ مطمئن ہیں، ہم مفصل تحریر آپ کے جواب میں ضرور بھیج دیں گے چند دنوں کے بعد۔ مگر تحریر جو انہوں نے پی ڈی ایف بنائی ہے، مولانا سعد کے جو حامی ہیں انہوں نے جو پی ڈی ایف بنائی ہے وہ یہ بنائی ہے، مگر تحریری وعدہ کے مطابق کوئی تفصیلی تحریر دارالعلوم دیوبند نے نہیں بھیجی۔ اب تیسرا رجوع نامہ اس کے بعد 9 جنوری 2017 مطابق 10 ربیع الثانی 1438 کو ایک اور وضاحت نامہ اس میں بھیجتے ہیں، یہ 3 4 5 صفحے کا خط مولوی سعد کی طرف سے ارسال کیا جاتا ہے دارالعلوم دیوبند کی جانب 10 ربیع الثانی 1438 9 جنوری 2017 کو۔ اب اس کے بعد تیسرا رجوع نامہ جانے کے بعد 20 دن بعد 28 جنوری 2017 کو دارالعلوم دیوبند سے یہ تحریر موصول ہوئی، جس میں رجوع کو تسلیم قبول کرتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے پر بلا توجیہ و تعویل کے رجوع کرنے کو لکھا۔ یہ دارالعلوم کی طرف سے تیسرے رجوع نامے کا جواب دیا گیا تھا، یہ آپ کی جو موبائل اسکرین پر ہے، 28 تاریخ پہلا مہینہ 2017 کو جواب دیا گیا ہے، 3 صفحے کا تقریباً یہ جواب دیا گیا تھا۔ اب چوتھا رجوع نامہ دارالعلوم دیوبند کے ذمہ دارہ کی منشا کے مطابق بلا کسی توجیہ و تعویل کے رجوع نامہ بدست مفتی ریاست صاحب بلند شہری محتم جامع فاروقیہ انوار العلوم کے ذریعے مفتی محمود صاحب مفتی دارالعلوم دیوبند کو بھیجا گیا، اور یہ لکھتے ہیں، موصوف لکھتے ہیں جنہوں نے اس پی ڈی ایف کو بنایا ہے، مگر افسوس کہ مسلسل 1 گھنٹہ تک خوش آمد کرتے رہنے کے محتمم دارالعلوم دیوبند مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی نے اس کو ہاتھ میں لینے سے ہی انکار کر دیا۔ یعنی رجوع نامہ کو جو صراحتاً بھیجا گیا تھا، یعنی آپ کی موبائل اسکرین پر یہ رجوع نامہ دکھائی دے رہا ہے مولوی صاحب کی طرف سے، چوتھا رجوع نامہ، اس کے بارے میں یہ لکھتے ہیں جنہوں نے اس پی ڈی ایف کو بنایا ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے محتمم نے اس رجوع نامے کو لینے سے انکار کر دیا، ان کی خوشامد کرتے رہے۔ پتہ نہیں یہ بات صحیح بھی ہے یا غلط بھی ہے کہ مفتی ابو القاسم نے ان کے رجوع نامے کو قبول کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اس کے آج تک واضح طور پر استدلالات ہمیں نہیں مل سکے ہیں۔ یہ رجوع نامہ چوتھا رجوع نامہ ہے آپ کی خدمت میں جو پیش کیا گیا ہے مولوی سعد کی جانب سے۔ چنانچہ 5ویں رجوع نامہ جو 2018 میں دارالعلوم دیوبند نے اپنے موقف کی وضاحت کی تھی وہ آپ کے موبائل اسکرین پر یہ ہے۔ دارالعلوم دیوبند نے اپنے واضح موقف کو پھر سے لوگوں کے سامنے اجاگر اس لیے کیا تھا کہ دارالعلوم کے خلاف یہ سازش کی گئی، دارالعلوم کے اساتذہ کے خلاف، کہ دارالعلوم اپنے موقف سے ہٹ چکے ہیں اور دارالعلوم کے اساتذہ کا اس فتوے سے اختلاف ہے، جبکہ آپ کے موبائل اسکرین پر صاف طور پر یہ لکھا ہوا ہے کہ دارالعلوم دیوبند نے اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں بلکہ وہ اپنے موقف پر اب بھی قائم ہے۔ چنانچہ یہ دارالعلوم دیوبند کا واضح موقف 7 تاریخ 5 مہینہ 2018
बात समझने की इसमें यह है कि मुफ्ती सनाउल्लाह साहिब सूडा का मौलाना तौफीक साहब फुसैदा जो रुजूनामा पेश करते हैं अपनी वीडियो में, वो 2017 की तमाम तहरीरात है, 2017 की है तमाम तरह की तहरीरात, जबकि अपना वाज़े मौक़िफ़ बयान कर रहा है दारुल उलूम देवबंद 7 तारीख 5 महीने 2018 को, यानी रुजूनामा 2017 के हैं और तहरीर दोबारा शाये की जा रही दारुल उलूम की जानिब से 2018 को। इसमें लिखते हैं, वो मुख्तसर सी है, आप मोबाइल स्क्रीन पर साफ तौर पर दिखाई दे रही है, इसको मुख्तसर पढ़कर सुनाता हूं। इधर हफ्तों से मीडिया पर यह खबर गश्त कर रही है कि मौलाना मोहम्मद साद कांदलवी साहब के बाज़ बयानात से मुताल्लिक दारुल उलूम देवबंद ने अपने जिस मौक़िफ़ का इजहार किया था और जिस पर दारुल उलूम देवबंद अब तक कायम है, खुद दारुल उलूम देवबंद के बाज़ मौक़िर असातिज़ा का इससे इख्तिलाफ है। जाहिर है कि इस खिलाफ वाक़े खबर से एक बड़ा तबका जो सही सूरत हाल से पूरे तौर पर वाकिफ नहीं है, शुकों को शुबहात में मुब्तला हो सकता है और असरनो एक नई और बेफायदा बहस शुरू हो सकती है। इसलिए दारुल उलूम देवबंद के खुद्दाम एक बार फिर इस बात की वजाहत जरूर समझते हैं कि दारुल उलूम देवबंद के मौक़िर असातिज़ा और मुफ्तियान किराम अपने पहले मौक़िफ़ पर कायम है और इस मौक़िफ़ के बारे में कोई इख्तिलाफ नहीं है। नीज़ दारुल उलूम देवबंद और उसके खुद्दाम का जमात तबलीग से मिन हैसिल जमाअत न कल कोई इख्तिलाफ था और न आज कोई इख्तिलाफ है, बल्कि कार तबलीग को मिल्लत इस्लामिया के हक में मुफीद दर मुफीद बावर करते हैं। जमात तबलीग के मौजूदा दाखिली इख्तिलाफ के बारे में दारुल उलूम देवबंद अपने पहले मौक़िफ़ पर आज भी कायम है कि ये इख्तिलाफ जमात का अपना दाखिली मामला है, दारुल उलूम देवबंद का इससे कोई सरोकार नहीं है और इस मसले में दारुल उलूम देवबंद दोनों फरीकों से यकसा फासला बनाए रखेगा। दोनों फरीक यानी ये शूरा वाले हों या फिर मरकज वाले हों, अल्लाह अज़्ज़ व जल हम सबको कबूल अमल की तौफीक दे और सिरात मुस्तकीम पर कायम दायम रखे। यह रुजूनामा है, इसमें साइन है नियामतुल्लाह साहिब, बहरलूम, अरशद मदनी, सईद अहमद, अबुल कासिम नौमानी, हबीबुर रहमान, अफल्लावान, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद अमीन और ज़ैरुल इस्लाम और बहुत सारे साइन है इसमें जिनको परखना मुश्किल है। तो यरजूना ये जवाब दारुल उलूम की तरफ से फिर से जो वाज़े किया गया था, इसलिए कि बाज़ लोग दारुल उलूम के खिलाफ ये कह रहे हैं कि दारुल उलूम अपने मौक़िफ़ से हट चुका है। इसी की वजाहत के लिए दारुल उलूम देवबंद ने 7 तारीख 5 महीना 2018 को अपना यह मौक़िफ़ अवाम के सामने पेश किया था ताकि अवाम इस बात से आगाह रहे कि दारुल उलूम अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है और जो मुफ्ती सनाउल्लाह जैसे बहुत सारे हजरात लोगों को रुजूनामा दिखाकर उनको बहका रहे हैं और यह कह रहे हैं कि मौलाना साहब ने रुजू कर लिया है, यह बिल्कुल सरासर गलत है और अगर इसका जवाब वो दे सके तो दे दे। 2018 की यह तहरीर है, साफ अल्फाजों में लिख रखा है कि दारुल उलूम अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है। खैर बहरहाल ये तमाम तरह की बातें एक तरफ है, रुजू किसको कहा जाता है इसको भी आप जरा समझ लीजिए। रुजू के असल माना यह है कि जो आइंदा के लिए अपने तमाम तरह की गलत बयानी से मैं आज़म करता हूं कि आइंदा इस तरह की गलत बयानी नहीं होगी। जबकि मौलवी साद के तमाम तरह के रुजूनामे थे वो 2016-2017 के थे। चुनांचे 2017 के बहुत सारे बयानात इस तरह के आपको सोशल मीडिया पर मिल जाएंगे जिनमें वो सराहतन अंबिया पर इल्जामात लगाते हैं और कुरान हदीस की गलत तफसीर से काम लेते हैं और बेजा और मन घड़त इज्तिहादात को लोगों के सामने पेश करते हैं। इस तरह के बहुत से सोशल मीडिया पर उनके बयान आपको मिल जाएंगे, आप उनको परखें। दारुल उलूम देवबंद अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है और इन जैसे हजरात जो अवाम को बेवकूफ बनाने का काम कर रहे हैं वो सही मौक़िफ़ क्या है दारुल उलूम का उसको अवाम के सामने लाएं और अवाम को बतलाएं कि हमने आज तक सही मौक़िफ़ को तुमसे छुपाया था, दारुल उलूम का सही मौक़िफ़ यह है और गलत यह है। चुनांचे उन तमाम हजरात से मैं अदबन ये गुजारिश करता हूं कि आप उन तमाम तरह के जो रुजूनामों को पेश कर रहे हैं, आप उन तमाम तरह के रुजूनामों को आवाम के सामने पेश करें और दारुल उलूम का जो उनका जवाब है 2018 में जो मजबूरन दारुल उलूम देवबंद ने शाये किया था कि दारुल उलूम के खिलाफ लोगों ने साजिशें की कि दारुल उलूम अपने मौक़िफ़ से हट चुका है, उसकी वजह से दारुल उलूम ने फिर से अपने मौक़िफ़ की वजाहत की थी और तहरीर ने जवाब दिया था कि दारुल उलूम अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है।
اگر آپ صحیح بات لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس تحریر کو لوگوں کے سامنے بیان کریں. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ دارالعلوم نے سیاستاً مصلحتاً اپنے فتوے کو لکھا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے کہ دارالعلوم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں. جس دارالعلوم نے آج تک پوری دنیا کی ترجمانی کی ہے، شریعت کی صحیح ترجمانی کی ہے، وہ دارالعلوم کا واحد مرکز ہے پوری دنیا میں، جو ہر غلط بات کو سے ٹکرایا ہے، غلط لوگوں سے ٹکرایا ہے. جب بھی تحفظ ختم نبوت پر انگلی اٹھائی گئی تو دارالعلوم نے ان کا منہ توڑ جواب دیا ہے. اور اب جو لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، نبیوں پہ الزامات لگاتا ہے، صحابہ کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، ان پر بے جا الزامات لگاتے ہیں، قرآن حدیث کی غلط تفسیر کرتے ہیں، تو دارالعلوم کا یہ حق بنتا ہے کہ لوگوں کے سامنے صحیح بات دارالعلوم پیش کرے. چنانچہ دارالعلوم نے اس کا حق بخوبی ادا کیا ہے اور ہر زمانے میں کرتا رہا ہے. اور تبلیغ کے موضوع پر بھی دارالعلوم کا واضح موقف ہے کہ دارالعلوم اگر یہ شخص اپنی غلط بیانی سے نہیں رکا تو خدشہ اس بات کا ہے کہ یہ فرقہ ضالہ کی شکل اختیار کر سکتا ہے. سب سے آخر میں آپ تمام کی خدمت میں ایک بات کی تردید کرنا چاہتا ہوں کہ مفتی ثناء اللہ جیسے بہت سارے حضرات یہ کہتے ہیں کہ یہ فتویٰ نہیں ہے بلکہ یہ موقف ہے، جبکہ آپ نے سنا ہوگا کہ دارالعلوم کے محتمم مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی صراحتاً یہ کہتے ہیں مولوی صاحب کے پہلے رجوع کے جواب میں جو انہوں نے کہا تھا کہ میں ان کے استدلالات آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، دارالعلوم کے محتمم نے لکھا ہے کہ آپ اس فتوے کو زن پر محمول نہ کریں، بدگمانی پر محمول نہ کریں، بلکہ یہ دارالعلوم یہ شریعت کی ترجمانی ہے. یہ فتویٰ سوء ظن پر نہیں دیا جاتا ہے، کسی کی ذات کو نشانہ بنا کر نہیں دیا جاتا ہے، بلکہ یہ شریعت کی صحیح ترجمانی، شریعت کا صحیح موقف بیان کرنے کے لیے فتویٰ شائع کیا جاتا ہے. تو ان لیٹر پیڈوں میں، ان تحریرات میں جب فتویٰ لکھا جا رہا ہے تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ یہ فتویٰ نہیں ہے؟ دوسری بات، بہرنون میں آپ موبائل اسکرین پر موبائل یہ دیکھ رہے ہیں، بہرنون نوٹ کے ذریعے اپنی بات لکھتے ہیں کہ اس فتوے کی بنیاد پر، اس موقف کی بنیاد پر ان کو اپنی باتوں سے باز آنا چاہیے. تو دارالعلوم کے موقر اساتذہ جن کے پاس بہت سارا علم ہے، اپنے علم کی مثال خود ہے، ان کی باتوں کو سمجھنے کے لیے کوشش بھی نہیں کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فتویٰ نہیں ہے. یہ بات ان کے منہ پر تماچا ہے، جبکہ مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی صراحتاً کہتے ہیں کہ آپ اس فتوے کے بارے میں یہ نہ سوچیں. بہرالعلوم صاحب بھی لکھتے ہیں کہ یہ فتویٰ اور اس موقف کی تصدیق کی جاتی ہے. اگر آپ پھر بھی نہ سمجھے، اگر عوام کو اسی طرح بیوقوف بناتے رہے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ یہ فرقہ، یہ جماعت تبلیغ فرقہ ضالہ کی شکل اختیار کر سکتا ہے. اس لیے آپ تمام سے ادباً یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کے سامنے صحیح موقف واضح کریں، اصل بات کیا ہے اس کو سامنے لائیں، کسی امامت کے ڈر سے یا پھر مدارس کے ڈر سے لوگوں سے صحیح بات کو نہ چھپائیں، صحیح بات کو پہچاننے کی کوشش کریں، لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کریں صحیح بات کیا ہے اور غلط کیا ہے. اگر آپ کو کوئی اعتراضات ہیں آپ ان کو بتائیں، انشاءاللہ ان کا بھی بخوبی جواب دیا جائے گا. ہم نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا ہے، بلکہ مفتی ثناء اللہ صاحب سوڑا کا جو رجوع نامہ کی تحریرات کو لے کر ایک ویڈیو بناتے ہیں اور مول توفیق فسیتا مولانا ضیاءالحق صاحب کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ ناانصافی سے کام لے رہے ہیں، یہ انصاف کی بات نہیں ہے. میں ان تمام حضرات سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے انہوں نے ابھی صحیح دارالعلوم کا صحیح موقف، اصل موقف کو واضح ہی نہیں کیا ہے. دارالعلوم کا موقف فی الحال بھی یہی ہے اور اگر جب تک یہ رجوع نہیں کرے گا دارالعلوم کا موقف یہی رہے گا. ویڈیو کو مفتی ثناء اللہ صاحب سوڑاکا نے پیش کیا ہے، آپ اس ویڈیو کے بہکاؤ میں نہ آئے. رجوع نامہ کو پیش کیا ہے، مانتے ہیں رجوع نامہ ہے، لیکن وہ تمام طرح کے رجوع نامہ 2017 کے ہیں. دارالعلوم اپنا موقف پھر سے لوگوں کے درمیان میں 2018 میں واضح کر چکا ہے، اس لیے
اس واضح موقف کو لوگوں کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. نہ ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ گھبرانے کی ضرورت ہے. ڈرنا ہے تو صرف اللہ سے ڈرنا ہے، عوام سے قطعاً نہیں ڈرنا ہے. امامت کے ڈر سے لوگوں سے اصل بات کو چھپانا، شریعت کی صحیح بات کو چھپانا، یہ بہت بڑا جرم کی بات ہے. لوگ ایک غلط آدمی کو ثابت کرنے کے لیے دارالعلوم دیوبند کے فتوے کو غلط کہہ رہے ہیں. ایک غلط ایسے آدمی کی حمایت کے لیے جس آدمی نے نبی پر کیچڑ اچھالی، جس آدمی نے نبی کے معمول کے مطابق یہ کہا کہ معمول سے ہٹ چکے ہیں، شریعت سے ہٹ چکے ہیں، جنہوں نے قرآن حدیث میں تفسیر بالرائے سے کام لیا، جنہوں نے من گھڑت اجتہادات لوگوں کے سامنے بیان کیے، کیا اس شخص کو صحیح ثابت کرنے کے لیے یہ دارالعلوم دیوبند کے فتوے کو سیاست کی نظر دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مصلحت کے خلاف ہے، دارالعلوم کو نہیں دینا چاہیے تھا. طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہے. میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ صحیح بات کو سمجھیں، صحیح بات کو پھیلائیں، اور انشاءاللہ اگر یہ اس طرح کی پھر سے ویڈیو پیش کرتے ہیں، انشاءاللہ پھر بھی اس طرح مدلل جوابات کی روشنی میں آپ تمام کی خدمت میں اسی طرح کی ویڈیو پیش کی جاتی رہیں گی. میدان میں بھی آئیں گے اور لوگوں کے سامنے آ کر بھی بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. اب آپ کو اندازہ لگ گیا ہوگا کہ ان کے رجوع نامے کا مقصد کیا تھا اور رجوع نامہ کے اصل تحریر کیا ہے اور رجوع دارالعلوم کا واضح موقف کیا ہے، وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ تمام باتیں پسند آئی ہوں گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.